لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك وال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وحدا والصلاة والسلام على من لا نبي بعد أما بعد محترم ناظرین ایک غلطی ایک حاجی سے یہ بھی ہوتی ہے کہ جب ایک حاجی میدان عرفات سے سورج ڈوبنے کے بعد وہ مزدلفہ کے لیے روانہ ہوتا ہے تو بسا اوقات یہ چیز دیکھنے میں آتی ہے کہ چونکہ بسوں کی اسپیڈ بڑی سلو ہوتی ہے دو گھنٹے تین گھنٹے چار گھنٹے لگ جاتے ہیں اور بس کی اسپیڈ سلو دیکھتے ہوئے کبھی حاجی یا حجاج کرام دیکھتے ہیں کہ 100 میٹر کی مسافت یہ حج یہ بس یہ آدھے گھنٹے میں طے کر رہی ہے تو بیزار ہو کر کے بس کو چھوڑ دیتے ہیں اور کہتے ہیں جیسے دیگر لوگ مزدلفہ پیدل جا رہے ہیں ہم بھی پیدل چلیں گے کوئی بات نہیں ہے اگر طاقت ہے اور بھیڑ اتنی زیادہ ہے کہ بس آپ کی نہیں چل رہی ہے بڑی سلو اسپیڈ ہے طاقت ہے آپ پیدل بھی جا سکتے ہیں جب انسان بس کو چھوڑ دیتا ہے مزدلفہ کے لیے پیدل روانہ ہوتا ہے میرے دینی بھائیوں وہاں پر کیا ہے کہ مزدلفہ ہو یا مینا ہو یا عرفات ہو اس کی جو حد بندی ہے اس کے لیے وہاں بورڈ لگے ہوئے ہوتے ہیں کہ یہاں سے یہ مزدلفہ شروع ہو رہا ہے یہاں مزدلفہ ختم ہو جائے گا یہاں سے عرفات شروع ہو رہا ہے یہاں عرفات کا میدان ختم ہو رہا ہے یہاں سے مینا شروع ہو رہا ہے یہاں مینا ختم ہو رہا ہے تو ایسے ہی بورڈ مزدلفہ میں لگا ہوا ہوتا ہے اور وہ بیگنی کلر کا بورڈ ہوتا ہے جس پہ لکھا ہوتا ہے کہ مزدلفہ اسٹارٹ ہیئر مزدلفہ یہاں سے شروع ہو رہا ہے یہ انسان عرفہ چونکہ بس چھوڑ دیا پیدل چلنے لگا جاتے ہوئے ابھی مزدلفہ کا جو بورڈ ہے ابھی 1 کلومیٹر اور چلے گا اس کے آگے وہاں پہ وہ بورڈ ملے گا کہ مزدلفہ یہاں سے شروع ہو رہا ہے اس سے پہلے ہی دیکھتا ہے کہ بہت سے حجاج کرام یہ بچھا کر کے سو رہے ہیں ان کے ساتھ یہ بھی روڈ پہ چادر چٹائی بچھا دیتا ہے اور سو جاتا ہے اور رات جو ہے یہ مزدلفہ کی حد سے باہر گزار دیتا ہے صبح جب ہوتی ہے جب چلتا ہے تو 1 کلومیٹر آگے چلا ہے اب مزدلفہ کا بورڈ آ رہا ہے کہ مزدلفہ یہاں سے شروع ہو رہا ہے ایسی صورت میں اس نے یوم النہر یعنی قربانی کی رات 10ویں ذی الحجہ کی رات جو مزدلفہ کے حد میں گزارنی چاہیے وہ نہیں گزاری اس کے اوپر دم واجب ہو جاتا ہے تو آپ جب عرفات سے پیدل آپ مزدلفہ جا رہے ہوں تو لوگوں کو دیکھ کر کے ان کے ساتھ آپ نہ سو جائیں بلکہ آپ چلتے رہیے آپ یہ دیکھیں کہ مزدلفہ کا بورڈ آیا اس پہ لکھا ہوا ہے کہ مزدلفہ شروع ہو چکا ہے اب یہ ہے کہ اس کے حد کے اندر جا کر کے آپ وہاں وہ رات گزاریے تو آپ کا یہ واجب چھوٹے گا نہیں اور آپ کے اوپر دم نہیں ہوگا تو اس کی رعایت کرنی چاہیے والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.